بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة واقعة چپٹر نمبر 56. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا وقعت الواقعة, جب قیامت قائم ہو جائے گی. واقعہ بھی قیامت کے ناموں میں سے ہے کیونکہ یہ لا محالہ واقع ہونے والی ہے. لیس لوقعتها کاذبہ, اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں. حافظۃ رافعہ, کسی کو پست کرنے والی اور کسی کو بلند کرنے والی ہوگی. اذا رجت الارض رجا, جب زمین سخت زلزلے سے لرزنے لگے گی. وبست الجبال بسا, اور پہاڑ ٹوٹ پھوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. فکانت ہوا بسا, پھر پراگندہ غبار ہو جائیں گے. وکانت ہوا بسا, پھر پراگندہ غبار ہو جائیں گے. وکنتم ازواجا ثلاثا, اور تم تین جماعتوں میں ہو جاؤ گے. اصحاب المیمنہ, ما اصحاب المیمنہ, تو دائیں ہاتھ والے, سبحان اللہ, کیا ہیں دائیں ہاتھ والے. اصحاب المشمت, ما اصحاب المشمہ, اور بائیں ہاتھ والے, افسوس, کیا ہیں بائیں ہاتھ والے. والسابقون السابقون, اور سبقت لے جانے والے, ماشاءاللہ سبقت لے جانے والے ہیں. اولئک المقربون, یہی ہیں اللہ کے مقرب. فی جنات النعیم, نعمتوں والے باغات میں. سلۃ من اولین, بہت بڑا حصہ تو اگلے لوگوں میں سے ہوگا. اولین سے مراد حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک کی امتیں. وَقَلِيلًا مِنَ قَلِيلٌ مِنَ الْآخِرِينَ, اور تھوڑے سے پچھلے لوگوں میں سے. آخرین سے مراد امت محمدیہ کے افراد. عَلَى سُرُورٍ مَوْضُوعَةٍ, عَلَى سُرُورٍ مَوْضُوعَةٍ, وہ لوگ سونے کے تاروں سے بنے ہوئے تختوں پر. متکین علیہا متقابلین, ایک دوسرے کے سامنے تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے. یطوف علیہم ولدان مخلدون, ان کے پاس ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے, آمد رفت کریں گے. بیاکواب و باریق وکاس من معین, انجورے اور جگ لے کر اور صاف شراب کے پیالوں کے ساتھ, ایسا جام لے کر جو بہتی ہوئی شراب سے پر ہو. لا یصدعون عنہا ولا ینزفون, نہ اس سے انہیں درد سر ہوگا اور نہ ان کی عقلوں میں فتور آئے گا. وفاکہت مما یتقیرون, اور اس قسم کے میوے جو پسند کریں گے. وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ, اور پرندوں کے گوشت جو انہیں مرغوب ہوں گے. وَحُورٌ عِينٌ, اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں. كَمْثَالِ اللُّؤْلُؤِ الْمَكْنُونِ, جیسے موتی کے دانے سیپی میں چھپے ہوئے. جیسے موتی کے دانے سی پی میں چھپے ہوں. جزا بما کانوا یعملون, اس کی جزا جو وہ کرتے تھے. لا یسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما, وہ اس میں نہ بیہودہ بات سنیں گے اور نہ گناہ کی بات. الا قلیلا سلاما سلاما, صرف سلام ہی سلام کی آواز ہوگی. اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین, اور دائیں ہاتھ والے, سبحان اللہ, کیا ہیں دائیں ہاتھ والے. فی
صدر مقصود، وہ بغیر کانٹوں والی بیریوں میں ہوں گے، وتل منضود، اور ان کے لیے ہوں گے تہ بتہ کیلے، وظل ممدود، اور لمبے لمبے سائے، وماء مکسوب، اور بہتا ہوا پانی یعنی جاری چشمے جو خوش نہ ہوں، فاکہت کثیرہ، اور بکثرت پھل، لا مقطوعۃ ولا ممنوعۃ، نہ وہ ختم ہوں گے اور نہ انہیں کوئی روک ٹوک ہوگی، یا نہ وہ پھل جو روک لیے جائیں گے یعنی کیول موسمی نہیں ہوں گے، وفروش مرفوعہ، اور اونچے اونچے فرشوں میں، بعض نے فرشوں سے بیویوں، اور مرفوع سے بلند مرتبہ مفہوم لیا ہے۔